وزن نمانوں کو کا شکریہ ادا کرنا اس لیے بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ وزن اعظم شاید کہ میں سرپرست اعلیٰ بھی ہوں, اور یا سرپرست اعلیٰ ہونے کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ وزن کا ایک خادم ہونے کا سی مجھے شرف حاصل ہے کہ میں اپنے وزن نمانوں کا شکریہ ادا کرنے میں کا مجھے موقع ملتا ہے. تو میرے بھائی نے جتنا تعارف کروایا میرا شکریہ ان کا اور ان کی بہت مہربانی. باقی عزیز ریشی صاحب نے جو کچھ کہا سچی بات یہ ہے, بالکل جھوٹ بولا. پہلی بات تو یہ ہے, یہ بات کہنا کہ بیویوں کو یہ کہنا, کم از کم میرا یہ کہنا کہ میں تمہارے ساتھ کا ہوں. اگر میں تمہارے ساتھ کا ہوں تو زیادہ بیویوں کی پہلے ہی جانتی ہیں کہ 53 بچوں کا باپ. یعنی آپ یقین جانتے ہیں, میں آج تفصیل بتا دیتا ہوں, آج مجھے بتانے میں کوئی آر بھی نہیں کیونکہ زیادہ تر لوگ میرے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ اس طرح کہ ماشاءاللہ 5 بیٹے ہیں میرے, 5 بیٹیاں ہیں اور 10 پوتے ہیں ماشاءاللہ, 6 پوتیاں ہیں سر, اور 9 نواسے ہیں اور 9 ہی نواسیاں ہیں. اور یہ منجا کا فکر جو میں نے استعمال کیا ہے یہ اس وقت تک ہے جب میں گھر سے آیا تھا. اپنے آپ کو زندہ دل رکھا ہے, کبھی اپنے آپ کو گر کر نہیں ملا, اب خود سے بھی میں گر کے نہیں ملا. اس سے پہلے کہ کہیں اور کما دوں تجھ کو, اس سے پہلے کہ کہیں اور کما دوں تجھ کو, میرے سینے سے نکل جا میں صدا دوں تجھ کو, اس سے پہلے کہ کہیں اور کما دوں تجھ کو, میرے سینے سے لپٹ جا میں صدا دوں تجھ کو. اور شعر دیکھیں کہ میرے تیرے جذبات میں حدت نہیں پہلے والی, تیرے جذبات میں حدت نہیں پہلے والی, میری ماؤں میں اتر آگ لگا, تیرے جذبات میں حدت نہیں پہلے والی, میری ماؤں میں اتر آگ لگا دوں تجھ کو. اور شعر کے دیکھیں کہ جس طرف ہے زندگانی کا کنارہ جاؤں گا, جس طرف ہے زندگانی کا کنارہ جاؤں گا, میں کبھی باغی کبھی خود سے پکارا جاؤں گا, میں کبھی باغی کبھی خود سے پکارا جاؤں گا. اور جب شعر دیکھیں کہ جنگ جو ہوں جنگ لڑنی ہے مجھے آتاب تک, جنگ جو ہوں جنگ لڑنی ہے مجھے آتاب تک, میں کوئی صدقہ نہیں ہوں جو اتارا جاؤں گا, جنگ جو ہوں جنگ لڑنی ہے مجھے آداب تک, میں کوئی صدقہ نہیں ہوں جو اتارا جاؤں گا. اور بھائی نے اس کی نظم کی فرمائش کہ میری باہیں جسم تھا اس کا, میری باہیں جسم تھا اس کا, دل پہ کیا کیا بیت رہی تھی آج محبت جیت رہی, میری باہیں جسم تھا اس کا, دل پہ کیا کیا جیت رہی تھی آج محبت جیت رہی تھی, خواب نہیں تعبیر تھی یہ, خواب نہیں تعبیر تھے یہ, ایک زندہ تصویر تھی یہ, اس نے مجھ کو دعوت دی تھی 9 مارچ کو سالگرہ تم میرے ساتھ مناؤ گے, 9 مارچ کو سالگرہ تم میرے ساتھ بناؤ گے, مجھ کو حاضر پاؤ گے, سانسوں کی رفتار نہ پوچھو, سانسوں کی رفتار نہ پوچھو, قریشی صاحب سانسوں کی رفتار نہ پوچھو, موسم کا کردار نہ پوچھو, کیا خوش تھا سرکار نہ پوچھو, چاند کی ایک بارش تھی اور ہم دونوں ہی بھیگ رہے تھے آج مقدر جاگ رہے تھے. 64 سال گزارے میں نے, اس وقت 64 سال میری ایج تھی, آپ کو 70 کو پلس ہے ماشاء اللہ, کہ 64 سال گزارے میں نے, گن گن رات کے تارے میں نے, عمر کے مورے ہارے میں نے, اس نے اتنا پیار دیا ہے مجھ کو, ماضی بھول گیا ہے آج مجھے محسوس ہوا ہے,
मेरी पहली शादी। और मुझे महसूस हुआ है मेरी पहली सालगिरह है। और एक छुट्टी सी वगैरह पुस्तक सी वगैरह तख्तियां कुछ और कहती हैं, खुशहालियों की तख्तियां कुछ और कहती हैं, उजड़ी हुई ये बस्तियां कुछ और कहती हैं, उजड़ी हुई ये बस्तियां कुछ और कहती हैं, फुर्सत मिले तो वक्त की आवाज को भी सुन, फुर्सत मिले तो वक्त की आवाज को भी सुन, घर की तेरे ये खिड़कियां कुछ और कहती हैं, घर की तेरे ये खिड़कियां कुछ और कहती हैं। और शेर देखें कि माना कि मेरे कत्ल में शामिल नहीं है तू, माना कि मेरे कत्ल में शामिल नहीं है तू, अहले नजर की उंगलियां कुछ और कहती हैं, माना कि मेरे कत्ल में शामिल नहीं है तू, अहले नजर की उंगलियां कुछ और कहती हैं। और शेर लगे कि मेहनत कशों के खून की रंगत तो सुर्ख है, मेहनत कशों के खून की रंगत तो सुर्ख है, चेहरों पे लिखी सर्दियां कुछ और, चेहरों पे लिखी सर्दियां कुछ और कहती हैं, और अहले हविस को माले गनीमत की फिक्र है। क्या बात है, अहले हविस को माले गनीमत की फिक्र है, गुर्बत की मारी बेटियां कुछ और, अहले हविस को माले गनीमत की फिक्र है, गुर्बत की मारी बेटियां कुछ और कहती हैं। और शेर देखें सर जी, तीसरा भी शेर आपके लिए है कि कैसे हो इतराब तेरी पारसाई का, कैसे हो इतराब तेरी पारसाई का, बिस्तर पे टूटी चूड़ियां।